बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। ज़िंदगी में बहुत से ऐसे वाक़यात आपने देखे होंगे, सोशल मीडिया तो खैर इन चीज़ों से भरा पड़ा है, जहाँ पे ऐसे मामलात को एक मज़हबी नुक्ता नज़र से भी देखा जाता है, सेकुलर नुक्ता नज़र से भी देखा जा सकता है, बल्कि देखा जाता है डेफिनेटली, जिसमें कि बहुत से ऐसे ज़िंदगी के मामलात होते हैं जो कि हम समझते हैं कि वो हमारे बस से बाहर निकल गए हैं, क्योंकि इन मामलात के ऊपर जो तासुर और असर है वो ऐसी चीज़ों का, ऐसी फोर्सेस का है जो कि इंसानी नहीं है। मिसाल के तौर पे किसी रूह का उसके ऊपर हावी होना, किसी जिन का हो सकता है, किसी जिननी का भी हो सकता है, किसी बदरूह का भी हो सकता है। उसके कुछ फिर हम देखते हैं कि उन लोगों के ख़ास सिम्टम होते हैं कि उनकी एनर्जी लेवल जो है मिसाल के तौर पे वो ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाती है, उनकी ताकत जो है वो अनएक्सपेक्टेडली, और रीज़न नहीं समझ में आता कि इतनी ताकत इनमें कैसे आ गई, या जिस्म के अंदर जो हजान है बहुत ज़्यादा, यानी कि परेशानी का आलम जो है, चीखें मारने का आलम जो है, ये बढ़ जाता है। बहुत से लोग ऐसा समझते हैं कि इन चीज़ों का ताल्लुक़ जो है वो नफ्सियात से नहीं बल्कि असरात से हैं। असरात का लफ्ज़ जो है वो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ कि असरात क्या चीज़ होते हैं, ये होते भी हैं कि नहीं, और अगर होते हैं तो इसके सिम्टम्स क्या हैं, डायग्नोस कैसे किया जाएगा, और सबसे बढ़ के इसका इलाज कैसे किया जाएगा। हमारे इंतहाई मोहतरम हसन रज़ा भाई हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं, इंग्लैंड में मौजूद हैं, लेकिन इस मामले में स्पिरिचुअलिज़म के इस मामले में इनका इसलिए कद बहुत बड़ा है कि ये बहुत ज़्यादा साइंटिफिक मेथड से इन चीज़ों को अप्रोच करते हैं। कारी शफीकुर रहमान हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब, खैरियत से हैं? वालेकुम सलाम। इंतहाई मोहतरम अल्लामा महमूद अहमद चिश्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। और बहुत दिनों बाद तशरीफ़ लाए दाऊद जी। दाऊद भाई अस्सलाम वालेकुम। जी खैरियत से हैं? दाऊद भाई आपसे शुरू करते हैं। ये फरमाइए, ये असरात जिसको हम कहते हैं अमूमी ज़ुबान में, ये असरात क्या चीज़ होते हैं, इससे क्या मतलब लिया जाए? बिलाल भाई, असरात जहाँ तो प्रैक्टिकल मामला से तल्लक है, हम जो आमलीन लोग हैं असरात को जिन्नात, जादू, नज़र बद, हसद और आमलीन हजरात, अमल करने वाले, अमलियात करने वाले, जिन्नात, जादू, नज़र बद, हसद, बुग़्ज़, कीना की वजह से जो बंदे की नॉर्मल ज़िंदगी गुजर रही होती है, उस ज़िंदगी को रोकने की जो कोशिश होती है जादू, जिन्नात या अमलियात या जादू के ज़रिए, उसको असरात कहा जाता है। ठीक है, इसका मतलब किसी शख्स के ऊपर जिन का भी असर हो सकता है? जिन, तावीज़ात, बंदिश, ये तमाम चीज़ें जो है इसी का हिस्सा है। ये असरात में, ये बेसिकली एक नेगेटिव फोर्स। लेकिन इनके सिम्टम्स डिफरेंट होते हैं या एक ही जैसे होते हैं? नहीं, मुख्तलिफ होते हैं, हर एक के मुख्तलिफ। अल्लामा साहब को भी शामिल करो। अल्लामा साहब, असरात से क्या मुराद लेते हैं? हम आम तौर पे जो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, इसमें असर हो गया। हाँ जी, जामे वर्ड है। पहला लफ्ज़ ये है कि जब असर कहते हैं तो उसमें सारी चीज़ें आ जाती हैं। अब ये आमिल ने या आलिम ने या किसी बुजुर्ग ने अपने इल्म इरफान से या जायचे से या हिसाब से या इस्तिखारा से, इस पे माजरत करते हैं ना, वो कहते हैं हम नहीं ढूंढ सकते, ये आप ही का आमलीन का काम। चलें, आमिलीन भी जो भी करते हैं तो फिर वो अपने तराइक से, अपनी मुशाहदात से, अपने तजर्बे से अंदाज़ा लगाते हैं कि इस पर असरात जिन के हैं, जादू के हैं, किसी अमल के हैं, सिफली इल्म के हैं, या फिर से क्या मतलब? सिफली वो इल्म जो शयातीन के ज़रिए से किया जाता है। अल्लाह अकबर। जैसे कुरान मजीद बुरहान रशीद कहते हैं असफला साफिलीन, ठीक है, वो जो नीचे की तरफ, क्योंकि शयातीन ज़मीन पर होते हैं और सितारे और सैयारे आसमान की तरफ होते हैं, तो जो उल्वी इल्म होता है वो आसमानी सितारों और से आया तो आसमान से, ठीक है, वो इंसान भी तो आसमान से आया है ना। ठीक है, तो बात ये कर रहे थे हम कि वो असरात होते हैं। असरात एक जामे वर्ड है, अब उसको फिर देखना पड़ता है कि कौन से असरात। साहब, आप क्या कहेंगे इसके बारे में? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असरात से मुराद असल में शैतानी जितनी भी शयातनत है, वो चाहे जिन्नात के ज़रिए हो, इंसानों के ज़रिए हो, तो गुनाह भी हो सकता है। हाँ, जो दूसरे को मुतासिर करते, ये सारे गुनाह ही होते हैं असरात वाले। कि कोई गुनाह कर रहा हो तो कहेंगे ये असरात हैं इस पे? नहीं, शैतानी जो ख़ास एक फील्ड में जाके मसलन जादुई अमल है, नज़र बद का अमल है, या इसी तरह सिफली जादू है, या इसी तरह सेब है, ये असरात में आ जाएंगे। जैसे आप फरमा रहे हैं ना कि ये शैतानी
ہاں یہ شیطانی عمل ہے، لیکن شیطان آپ سے گناہ بھی تو سرزد کروا سکتا ہے نا. ہاں جی گناہ. تو جو گناہ کریں گے کیا وہ اثرات کے اندر؟ ہاں جی گناہ. ایک آدمی جو ہے وہ شراب پیتا ہے، ہاں جی تو کیا اس پہ اثرات نہیں ہیں؟ وہ تو ایک خاص فیلڈ، ہماری ایک خاص فیلڈ ڈسکس ہو میں رہی ہے. شیطان کی بات کر رہا ہوں، کراتا تو شیطان ہے نا. شیطان کراتا ہے. تو جو بھی عمل شیطان کرواتا ہے وہ اثرات ہیں. اثرات میں آ تو جائے گا. گناہ بھی اس میں شامل ہے. ہاں گناہ کے بھی اثرات ہوتے ہیں، جیسا کہ نہیں گناہ کے اثرات تو معاشرے پہ ہوتے ہوں گے نا. ہاں جی. گناہ کیا یہ کہا جائے گا کہ اس پہ اثرات ہو گئے اس لیے گناہ کر رہا ہے؟ نہیں. ہاں یہ بھی تو پھر اس کی تو ذمہ داری کوئی نہ ہو جو گناہگار ہے. شریعت کو اگر دیکھا جائے تو شرعی حد ہی نہیں لگ سکتی. نہیں شریعت میں اگر دیکھا جائے بحث عمومی نکلتی جا رہی، ہر گناہ مؤثر ہوتا ہے، ہر گناہ انسان کے اوپر اثر ڈالتا ہے. نہیں وہ اثر اور اس اثر کے اندر تو زمین اور اسی آسمان لیے کا آپ فرق نے ہے جس نا. وقت بات دوسری طرف لے کے گئے، اصل چیز اثرات کو جادوئی عمل، شیطانی عمل، نظر بد، اسیب، میں آپ کی بات کو آگے لے کے جانا چاہ رہا ہوں حضرت کہ جو شیطانی عمل ہے ان میں گناہ شامل ہے، کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ ہوتا ہی گناہ ہے. ایک جملہ حضور اجازت دیں گے، گناہ جو ہے وہ نفسانی خواہشات کی بنا پر انسان کرتا ہے، اثرات کی وجہ سے نہیں کرتا. ایک جملہ نفسانی خواہشات کی وجہ سے کرتا ہے، وہ اثرات کی وجہ سے نہیں کرتا. لیکن اثرات کی وجہ سے گناہ ہو سکتا ہے، وہ ایک چانس الگ بات ہے. جی بلال بھائی ایک چھوٹی سی چیز یہاں پہ میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں محترم بھائیوں سے، کہ اثرات جس طرح سفلی علوم اور جنات جادو ہے، اسی طرح اثرات اچھے بھی ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ کسی کے اوپر کسی اللہ والے کی نظر کا اثر، کسی بزرگان دین کا اثر اور کسی نیک لوگوں کا اثر، تو اثرات کی دونوں چیزیں کاؤنٹ ہوتی ہیں، لازمی نہیں. اچھا یہاں پہ نا اس لفظ کو میرے خیال میں ہم شاید سمجھنے میں دقت محسوس کر رہے ہیں. جب ہم اثرات کا لفظ لیتے ہیں نا، اثر تاثر لینا، یعنی کہ کسی خاص کمپنی میں آپ اچھی محفل میں بیٹھیں گے اس کا اثر ہوگا آپ پہ. یہ اثرات اس اثر کے صورت میں نہیں استعمال کیا جا رہا، یہ استعمال کیا جا رہا ہے کہ کسی کے اوپر ایسا عمل کیا گیا ہے جس عمل کی وجہ سے وہ ایکٹ کر رہا ہے، اس کا وہ اپنی انڈیپینڈنٹ خواہش نہیں ہے. بالکل ایسے ہی بات ہے نا کہ اگر کسی کو اس کو بزرگوں کے ساتھ جوڑا نہیں جا سکتا. میں یہی تھوڑا محفل کا اثر الگ ہے. نہیں یہیں پہ ایک چیز کو جس طرح میں نے بات کی تھی نا عملیات کی، اس سے ریلیٹڈ اگر کسی کے اوپر نیگیٹو افیکٹ یا نظر بد یا جادو یا بغض اور حسد اور کینہ کا اثر ہو سکتا ہے، اسی طرح دعاؤں کا اثر اور نیک کاموں کا اثر، صدقات کا اثر بھی ایک وہی دنیا ہے. یہی میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اس لفظ کو کنفیوز نہیں کرنا چاہیے. جی دیکھیں قرآن جی کا لفظ واضح ہے، الق الشیطان فی امنیاتی، انسان کے اوپر شیطان باقاعدہ مؤثر ہوتا ہے اس کے جسم پر، اس کی خواہشات پر. اب شیطان کو انسان کا اپنا فعل نہیں ہوتا، انسان کو پھر وہ آگے انسان اس کو استعمال کرتا ہے. مثلا پہلے شیطان انسان کو گمراہ کرنے والا، ہماری فیلڈ اصل میں جادو جنات اور اسیب والی، اسی سے متعلقہ اثرات اگر بیت دیکھیں گے تو پھر تو واضح ہے، یہ مشکل لفظ نہیں ہے. اثر لفظ جس وقت آپ جب بات کرتے ہیں نا قاری صاحب، تو آپ بات کو کھولتے ہیں جب، تو ظاہر ہے میں اسی کے مطابق آگے چلوں گا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر شیطان نے ہی مجھ پہ قبضہ کرنا ہے تو شیطان ایک شیطانی کام کر رہا ہے، جبکہ جواب روز قیامت اس گناہ کا میں نے دینا ہے. نہیں کوئی بھی جادوئی اثر شیطان اور جنات کے بغیر ممکن نہیں. آپ نے تو تفسیر فرمائی نا ایک آیت، میں اسی کو آگے بڑھانا چاہ رہا ہوں کہ اگر شیطان میرے پہ حاوی ہو کے سب کچھ کروا رہا ہے تو پھر اس کا جو رد عمل ہے، جو اس کا جو بدلہ ہے، جو اس کا اجر یا ثواب ہے، اس کا تو میں وارث ہوں گا نا، اس کا جواب تو میں دوں گا کہ میں نے چوری کیوں کی. اس میں پھر آگے دو شکلیں بن جائیں گی نا. بس اوقات انسان کے اوپر شیطان بذات خود مؤثر ہوتا ہے شیطانی اثرات سے، اور بس اوقات ذاتی طور پہ شیطان تو ہمارا دشمن، ان اللہ لکم عدو مبین. پھر اگر وہ ذاتی نہ ہو تو پھر انسان کے اندر آ کے انسان سے مدد لے کے پھر اس کے بعد حاسد بنا کے، شریر بنا کے، شیطان بنا کے. یہ شیطان جو ہے اس کو آپ جنات کی صورت میں لے رہے ہیں جو خون کے اندر گردش کرتے ہیں. میں حسن رضا کو بھی شامل کر لوں. حسن رضا آپ فرمائیے گا، یہ اثرات جو ہوتے ہیں ان کے بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ان کو اچھی محفل والا اثر نہ رکھ لیجئے گا کہ ماں باپ کی تاثیر کا اثر ہے، دودھ کا اثر ہے، یہ نہیں بات کر رہے. یہ اثرات لے رہے ہیں کہ آپ کا اپنے پہ بس نہ چلے لیکن وہ عمل ہو رہا ہو، آپ کے کام رک جائیں، آپ کی شادی رک جائے، آپ ایک کاروبار کر رہے ہیں وہ چلتا ہوا بند ہو جائے، جس کا کوئی لاجک نہ نظر آئے، لیکن یوں لگے کہ جیسے کسی اثرات کے اندر ہیں، یا جن کا یا شیطان کا یا بدروح کا کوئی اثر، اس طرح جو کہ عام جنات نکلوانے کے لیے عمل کیے جاتے ہیں، تعویذ دیے جاتے ہیں، پورے پلیٹ فارم اویلیبل ہیں اس کے لیے. ان اثرات کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ کیا چیز ہوتی ہے؟ بہت شکریہ مطلب بھائی، میں آپ
کا बेहद मशकूर हूँ, आपने मुझे मौका दिया अपने प्रोग्राम में। सबसे पहले तो मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि जो मेरे तजर्बात और मुशाहिदात में बात आई है एज ए स्पिरिचुअल प्रैक्टिशनर, कि हम इस बात को समझने के लिए हम सबसे पहले तो जैसे आपने अभी फरमाया कि बुनियादी तौर पर असर जो है, लफ्ज असर जो है, वो अपने अंदर दो तरह की हालतें समोए हुए, अच्छे और बुरे। अब यहाँ पर स्पेसिफिकली रूहानी नुक्ता नजर से बात कर रहे हैं। लफ्ज असर जो है वो इतना पिट चुका है, असरात बद लफ्ज, तो हम परस्ती, मुबालगा आराई और बहुत ज्यादा नाम नेहाद और सो कॉल्ड रूहानी लोगों के जो बनाए हुए मामलात हैं, उनके अंदर ये लफ्ज असरात बद इतना पिट चुका है कि हमारे आम सादा लोग जो हैं, जब कोई नाम नेहाद रूहानी शख्स ये कहता है तो वो समझते हैं कि पता नहीं हमारे ऊपर कौन सी नागहानी आफत आने वाली है, हमारा क्या मसला हो गया है, हम क्यों इसमें किसी भी शख्स का जब काम नहीं होता तो वो जब ऐसे नाम नेहाद लोगों के पास जाता है तो वो इस पिटे हुए लफ्ज को इस्तेमाल करके और ज्यादा लोगों को हैजान खेजी, इज़्तिराब, तबज़ब और परेशानी में मुब्तला कर देता है। बुनियादी तौर पर अगर हम कुरान पाक को बड़ी अच्छे तरीके से गौर करें तो अल्लाह सुब्हान व तआला ने सूरह वन व शम्स में ये फरमा दिया कि इंसान का नफ्स जो है वो अपने अंदर फिस्क व फजूर, तकवा व परहेजगारी की कैफियत पैदाइशी तौर पर, फितरी तौर पर, कुदरती तौर पर समोए हुए। अब मसला यहाँ पर ये है कि ये जो हम जितनी भी बातें करते हैं, ये आज के जदीद दौर में जो पढ़ा लिखा बच्चा है, यंगस्टर है, वो इन बातों को सुन के मसलन के बहुत ज्यादा मजहब से और रूहानियत से दूर होता जा रहा है। ये पिट चुके हैं लफ्ज, ठीक, सदियों पर मुहीत तरह तरह की अपनी नाम नेहाद रूहानी लोगों की ज़रबें लग लग के ये लफ्ज लोग इनसे बेजार हो चुके हैं। लेकिन इसमें हसन भाई ये भी सोचिएगा ना कि ये जो असरात का तासुर है, ये सिर्फ मुसलमानों के अंदर ही तो नहीं है, हम ही तो नहीं इसको पीटा, ये क्रिश्चियंस ने भी पीटा है, ये हिंदुओं ने भी पीटा है, प्रीस्ट ने भी पीटा है। बिल्कुल बिल्कुल, मैं आ रहा हूँ इस तरफ। मेरा एक आज जाना सा सवाल है कि कोई भी खारजी कुव्वत जी, बैरूनी कुव्वत जब किसी पर असर करती है अच्छे तरीके से या बुरे तरीके से, उसका इजहार कैसे होता है? ये पहले तो कुव्वत बता दीजिए। जब आप कहते हैं खारजी कुव्वत, तो इस कुव्वत से क्या मुराद होती है? मैंने सवाल किया ना कि एक देखे ना, हम अभी इस्तेमाल कर रहे हैं कि जिन्नात हैं। मैं आपका सवाल जो है ये अपने मेहमानों के आगे रखना। दाऊद भाई, खारजी कुव्वत क्या चीज़ होती है? बात यह है कि अल्लाह ताला ने ये जो निज़ाम बनाया हुआ है, ये अल्लाह ताला ने एक सिस्टम के तहत चला रहे हैं। जिस तरह बारिश का फरिश्ता जो है वो बारिश बरसाता है, अल्लाह ताला खुद तो नहीं आके ये सारे काम कर रहे, एक सिस्टम बनाया हुआ है। ये सारा निज़ाम एक शर के निज़ाम और खैर के निज़ाम के ऊपर दलालत करता है। खारजी कुव्वत क्या है? यही खारजी कुव्वतें, जिस तरह जिन्नात, मौकलात, जो फरिश्ते, ये सारी खारजी, ये उनका जो इशारा है इन्हीं खारजी कुव्वतों की तरफ है कि जो हमारे जिस तरह जी रजा भाई, जो भी जिन्नात हैं, मुवक्कलात हैं और तबा ताबीन है, जो कुछ भी ये लफ्ज चलते हैं रूहानी नुक्ता नजर से सदियों से चले आ रहे हैं और इसका आज तक कोई बताने वाला नहीं है और रूटीन की गुफ्तगू चलती जा रही है। मेरा कहने का मकसद ये है कि कोई भी चीज अगर इंसान पर असर करती है तो जिस्म बताता है। जी बिल्कुल, या ज़हन बताता है। जिस्म पे कुछ चीज आती है या ज़हन पर आती है तो इंसान क्या है, बोलता है। तो इससे पता क्या चला कि पता ये चला कि कोई भी असरात बद की कैफियत हो या कोई किसी का किया दरा हो या किसी की नजर बद का असर हो या किसी के हसद हो, बुग़्ज़ हो, लालच हो, तमा हो की कोई भी कैफियत हो, तो वो आपका ज़हन या जिस्म जब फील करता है तो जुबान बोलती है। तो साइंस के इतबार से, अकल के इतबार से, कुदरत के फितरी तकाजों के इतबार से अल्लाह सुब्हान व तआला ने कोई भी बुरा असर या अच्छा असर उसको बताता जिस्म है या ज़हन बताता है। तो इसका मतलब ये है
اس کو ذہنی اور جسمانی پیراہے میں ناپا جائے، تولا جائے، ماورائی غیر فطری اور ہوائی گفتگو کر کے لوگوں کو پریشان نہ کیا جائے۔ ٹھیک ہو گیا جی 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 یہی بات کہ جب اور اس کے خاتمے کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں پائی جانے والی قوت بطور اثر کے استعمال کی جا سکتی ہے، یا جسمانی اور ذہنی طور پر اس کا فزیکل معائنہ ضروری ہے۔ جب کوئی بھی روحانی قوت بذریعہ جسم باہر آتی ہے یا ذہن باہر آتی ہے، چاہے وہ اچھی یا بری ہے، اگر بری ہے تو اس کے خاتمے کے لیے اللہ کا کلام بطور اثر موجود ہے، اور دنیا میں پائے جانے والے مروجہ جو بھی طریقہ کار ہائے علاج ہیں وہ موجود ہے۔ باقی تمام کی رضا تمام بھائی وقفے پہ جانا ہے، چھوٹا سا وقفہ لے کے واپس آتے ہیں اور بات کو اپنے مہمانوں کے آگے رکھتے ہیں، چھوٹا سا وقفہ۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کئی صاحب، جیسے کہ رضا بھائی فرما رہے تھے کہ یہ اثرات جو ہیں یہ جسم پہ آتے ہیں تو یا دماغ پہ یا جسم کے اوپر افیکٹ کرتے ہیں، تو ان کو حل بھی جسمانی یا ذہنی طور پہ کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ نے ذہنی طور پہ کرنا ہے تو آپ قرآن حکیم پڑھیں گے تو اس سے اثرات ختم ہو جاتے ہیں۔ اگر یہ اتنے ہی آسان ہے کہ آپ قرآن پڑھیں تو ہم تو سارے مسلمان قرآن پڑھتے ہی ہیں۔ اگر قرآن بحیثیت کتاب نہیں پڑھتے تو نماز میں پڑھتے ہیں، نماز میں نہیں پڑھتے تو ذکر و تذکرے میں پڑھتے ہیں، تو پھر یہ بیماری ایگزسٹ کرتی کیوں ہے؟ اصل میں اثرات کی نا مختلف شکلیں ہوتی ہیں، مختلف درجات ہوتے ہیں۔ مثلا اگر تو ان کے بھی درجات ہیں؟ ہاں، درجات مختلف شکلیں ہیں۔ مثلا اگر تو انٹینسٹی یعنی کہ سخت ہو سکتے ہیں، سخت ہو سکتا ہے، مثلا A B C لیول کا ہو سکتا ہے۔ اگر تو بنیادی لیول کے ہیں تو وہ بنیادی لیول کی تلاوت اور اسی طرح لیول کا ہوتا ہے تو اس کے جو نا وہ نماز اور خالی اذکار سے اس طریقے سے وہ ہو جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں۔ اور اگر کسی نے پراپر قسم کا عمل کیا ہے اور باقاعدہ اس کو پین لے کے اس کو حسد کر رہا ہے اور عملیات کر رہا ہے، حسد بھی پین لے کے کر رہا ہے؟ ہاں جی، پین لے کے آٹومیٹک نہیں ہو رہا؟ ہاں، یہ آٹومیٹکلی نہیں ہو رہا۔ اچھا، باقاعدہ جو نا وہ لوگ باقاعدہ حاسد، اس کا حسد اس سے تکلیف دیتا ہے، اس کی خوشی اس سے تکلیف دیتی ہے، اس کی نعمت اس سے تکلیف دیتی ہے۔ جس وقت اس طرح کی کنڈیشن ہو کہ اگلا آدمی 2-4 عاملین سے عمل کروا کے 2-4 قسم کے عمل کروا رہا ہے اور یہ خالی نماز پہ رہ رہا ہے، تو نماز کا بھی اس کے اوپر اثر لازمی ہوگا۔ ہاں، اسے گرنے نہیں دے گی، قرآن کی تلاوت اس سے بالکل ڈیڈ نہیں ہونے دے گی، لیکن ایکول لیول پر نہیں ہے، برابر پہ نہیں آ رہا۔ برابر پہ نہیں آ رہا۔ اس کے لیے لازمی بات ہے کہ ایک آدمی نے 21 دفعہ سورت جن کو الٹا پڑھا ہے، اس کو ہاں جی الٹا پڑھا ہے، تو اس کو سیدھی دفعہ سورت جن پڑھی ہے یا سورت ناس پڑھی ہے، سورت کوثر پڑھی ہے، لوگ اس طرح کرتے ہیں۔ ہماری فیلڈ ہمیں قرآن کو الٹا پڑھنا جو ہے یہ عمل بد ہے، عمل بد ہے، اور اثرات بھی اسی عمل بد سے ہی ہوتے ہیں۔ باقی نیک کا تو آپ نے پہلے نفی کر دی، اس کو ہم نہیں ڈسکس کریں گے۔ تو جس وقت یہ شکل ہوتی ہے، پھر آپ کو چاہیے کہ بنیادی اذکار، بنیادی نماز، فرائض وغیرہ سے ہٹ کر آپ کو سنن کی بھی پابندی کرنی پڑے گی، آپ کو نوافل کی بھی پابندی کرنی پڑے گی، صبح و شام اور سونے کے اذکار کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی تسبیحات کی بھی پابندی کرنی پڑے گی جو تسبیحات اس کے اوپر باقاعدہ ہٹ ڈیٹ کرے، جو برابر لے کر آئے۔ اس میں مثال کے طور پہ ایک اعلیٰ ٹاپ لیول کی، نیکسٹ لیول کی تسبیح کیا ہو سکتی ہے؟ ہوگی تو ذکر تو قرآن کا ہی ہوگا نا۔ اس میں مختلف ہے۔ اگر مثلا کسی آدمی کے دل کے اوپر جادو اثر کر رہا ہے، اس کے دماغ کے اوپر اثر کر رہا ہے، دل پہ مطلب ہارٹ اٹیک، ہاں جی، ہارٹ اٹیک یا والا، دل بدل گیا یا محبت ہو گئی، سب دل پہ ہی اثر ہے۔ ہاں جی، دل کے اوپر اثرات والی شکل ہے، تو اس کے لیے لازمی بات ہے کہ آمنت باللہ ورسولی، اس کو آمنت باللہ ورسولہ، کیونکہ دل کا تعلق ایمان سے ہے۔ جب تک ایمان اس کے دل میں ہوگا تو اس کا اثر برابر نہیں چلے گا۔ اور اسی طرح دوسری سورۃ حدید کی آیت ہے هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم، اور تیسری آیت سورۃ آل عمران کی جہاں اس میں جلالہ الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، ہر وہ آیت جس میں اس میں جلالہ ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو سورۃ اخلاص، اور اخلاص میں اخلاص نہیں آتا، توحید نہیں آتی، ہاں نیت بھی آنی، سورۃ اخلاص پڑھتا رہے اور شرک بھی کرتا رہے۔ جو گناہ کر رہا ہے، جو یہ اثرات کر رہا ہے، اس کی نیت تو تھی، آپ نے جب علاج کیا تو قرآن سے کیا،
اب آپ کی نیت نہیں بھی ہے تو قرآن کا اثر تو پھر بھی ہوگا نا. پھر بھی ہوگا, اثر تو دیکھیں ہوگا. یہاں پہ دو چیزیں. پہلی بات تو یہ کہ ہم لغوی طور پہ اس لفظ کو سمجھ لیں. جب اثرات کہتے ہیں تو ساتھ بد کا لفظ لگانے کے بعد یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ اچھے ہیں یا برے, پتہ چل جاتا ہے یہ بد ہی ہے. اور دوسری بات, کچھ نہ بھی ہو, ہم نے ساری صورتیں, ساری آیتیں, سارا قرآن اسی لیے پڑھنا ہے کہ اثر دور ہو جائے. اس لیے نہیں پڑھنا کہ میرے جو ہے وہ بلندی درجات حاصل ہو جائیں, بلندی درجات حاصل ہو جائیں, یا قرآن کو نسخہ کیمیا سمجھ کر اپنے لیے اپنے معاشرتی زندگی کے اسلوب کو بہتر کرنے کے لیے پڑھ لیں. ہم نے قرآن کو صرف اس لیے پڑھنا کہ جی اثر ختم ہو جائے. یہ تبلیغی بات ہے. لیکن اب خاص چیزوں کے لیے خاص آیات بزرگان دین نے متعین کر دی ہیں. نہ اللہ نے کی نہ اللہ کے رسول نے. ہاں, یہاں پہ میں نے بزرگان دین کا لفظ استعمال کیا. بزرگان دین نے چند ایک آیات ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں غم کے لیے لاہور صحابہ سے جو ہیں وہ ان کی اسناد ملتی. چند ایک آیات. کوئی ایک ایسا مسئلہ بتاؤ کہ جس مسئلے میں اللہ کے رسول نے آپ کی رہنمائی نہ کی ہو. کوئی ایک یار یہ ایک الگ موضوع ہے, میں بات کر رہا ہوں. جس وقت آپ نے بتایا نا رسول کائنات کو کاٹ کے بزرگوں کو لے کے, کوئی ایک مسئلہ سن لیجئے, کوئی ایک مسئلہ, بہت سے مسئلے, میں 40 مسئلے بتا سکتا ہوں, یہ کوئی بات نہیں. آپ 40 کا ایک بتائیں, میں آپ کو ہر مسئلے کا علاج قرآن و سنت سے بتاؤں. علاج تو میں بھی بتا, یہی تو بات کر رہے ہیں. قرآن مجید کا علاج مسئلہ. کوئی ایسا شخص ہے جو کہ میں قرآن اور سنت کے بغیر علاج کر سکتا ہوں؟ ہاں جی, بہت سارے لوگ کرتے ہیں. مثلاً بہت سے لوگ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب نہیں, ہم مذہبی بات کر رہے ہیں. مذہبی بات کر رہا ہوں. کوئی ایسا روحانی آدمی ہے جو کہتے ہیں میں قرآن کو بھی نہیں لوں گا, حدیث کو بھی نہیں لوں گا, شریعت کو بھی نہیں لوں گا, علاج کر دوں گا. ہاں, علاج ہو جاتا ہے, لوگ کرتے ہیں. ہو سکتا نا. نہیں, کیوں نہیں ہو سکتا. وہ جو لوگ عام ہیں, جو اس وقت میں نے لاسٹ ٹائم کسی وقت شفیق صاحب کو بھی حدیث سنائی تھی کہ جس کے اندر اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ لا رقاب, جس کے اندر جو ہے لا باس بالرقاب ما لم تکن فیہ شرک, کہ اس دم میں کوئی حرج نہیں جس کے اندر شرک نہیں ہے. تو الفاظ کی صوتیت سے لوگ علاج کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سے پہلے بھی بعد میں بھی, ساؤنڈ سے, کیونکہ اثرات الفاظ کے اندر ہیں. داؤد کا آواز, ٹھیک ہے, تو اثرات اندر ہیں. جناب ادریس کو ادریس کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ حروف مقطعات ان پر نازل ہوئے اور وہ جو آگے الفاظ کے اندر تاثیرات پیدا ہوئیں. بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ اگر آپ نے صرف قرآن کی آیات سے علاج کرنا ہے تو ہر آیت کا الگ اثر ہے, جو میں آپ کو بتا رہا تھا. شفیق صاحب بات کاٹنے میں ماہر ہیں, اس لیے تھوڑا سا ذرا بات سن لیجیے. وہ یہ فرما رہے ہیں کہ اثر اس کا کیا ہے, اس کے اوپر حدیث نہیں ہے. نہیں, بات میں یہی کر رہا تھا کہ چند ایک آیات, یہ بزرگان سن لیجیے, چند ایک آیات جو اللہ کے نبی نے کسی مقام پر بتائی ہیں وہ حدیث سے ثابت ہیں. ہر آیت جو ہے وہ اللہ کے نبی نے یا حدیث سے ثابت نہیں ہے, وہ بزرگان دین سے ثابت ہیں. جو مقدمہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ساری آیات کی تاثیرات اللہ کے نبی نے, صحابہ نے, تابعین نے نہیں بتائیں. تمام آیات کی چند ایک آیات کی تاثیرات بتائی ہیں, باقی تاثیرات بزرگان دین نے اپنے تجربہ مشاہدہ سے کشید کی ہیں. ٹھیک سیدھی سی بات. حضور ایک شخص کے اوپر اثرات ہیں, وہ کسی بھی چیز کے ہیں, اس کو آئیڈینٹیفائی کیسے کرتے ہیں آپ کہ یہ جادو ہے, کوئی بدرو ہے, کوئی جن ہے یا نظر بد ہے؟ اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کا سمٹمز کیا ہوں گے کہ اس پیشنٹ میں کیا سمٹم مختلف نظر آئیں گے؟ سب سے پہلے جس کے اوپر اثرات ہوتے ہیں اس کو روحانی طریقے سے ہی ہم دیکھتے ہیں, کیونکہ جو جس بندے کے اوپر جسمانی طور پہ روحانی طریقے سے, مثال کے طور پر یہ کہ اس کی سوچوں کو پکڑا جاتا ہے, اس کا دماغ سوچ پکڑی جا سکتی ہے, دماغ, یہ جادو کے ذریعے سارا کچھ ممکن ہے. آپ اس کے سمٹم کو کیسے دیکھتے ہیں کہ اس پہ نظر بد ہے یا اس پہ بدرو ہے یا جن ہے؟ ہمارے پاس مختلف عملیات ہوتے ہیں, ہم اس کا استخارہ کرتے ہیں. استخارے کے ذریعے پتہ چلتا ہے کہ اس کے اوپر نظر بد لگی ہوئی ہے یا جادو کا اثر ہے یا اس کے اوپر شیطانی اثرات ہیں. استخارہ کا عمل ہمارے پاس ہے بنیادی طور پہ اللہ سے مشورہ کرنا. ظاہری بات ہے اللہ سے مشورہ کرتے ہیں کہ اس پہ جن ہے کہ بھوت ہے یا نظر بد. جی, یہ فرما رہے ہیں, یا آپ اس سے تجزیہ کرتے ہیں کہ اس کا یہ مطلب ہوگا؟ نہیں, تجزیہ نہیں, ہمارے پاس اپنے ایسے اعمال موجود ہیں جس سے ہم نے اس کی بات سے تجزیہ نہیں کرنا. ایک مریض ہمارے پاس آ کے بیٹھے گا تو ہم نے خود دیکھنا ہے اپنے علم اور اپنے تجربے کی بنیاد کے اوپر کہ اس کے اوپر جادو کا اثر ہے, جنات کا اثر ہے. سمٹمز کیسے ہوں گے؟ میں اس کے سمٹمز جس طرح کہ اگر میں کسی کے اوپر پڑھائی کرتا ہوں یا اس کو, نہیں آپ کر رہے ہیں نا, آپ جادو تو نہیں کر رہے. ایک شخص آتا ہے مثال کے طور پہ, اس کے اندر اتنی طاقت ہے جو کہ مطلب انتہائی نامناسب, اتنی طاقت ہو ہی نہیں سکتی کسی خاتون میں مثال کے طور پہ, لیکن اس کے اندر وہ طاقت ہے اور اس کی آواز بھی بدل جاتی ہے. تو آپ کیسے ڈائگنوز کریں گے کہ اس کو نظر لگی ہے یا اس کے اندر سے جن بول رہا ہے یا کیا, کیسے؟ دیکھیں, وہ جب مریض ہمارے سامنے آ کے بیٹھتا ہے تو اس کے اوپر جنات ہی بولتے ہیں.
جو اس کے اندر وہ طاقت ہے، وہ جادو اور جنات کے ذریعے جو مسلط کی گئی ہوتی ہے وہی بولتی ہے، اور اس میں 10 گنا 10 بندوں سے زیادہ طاقت آ جاتی ہے. وہ جن کی طاقت ہے، وہ جن کی طاقت ہے، عام بندے میں وہ طاقت نہیں ہوتی. آپ بھی یہی فرماتے ہیں. میں آپ سے رائے لے میں واپس آپ کو پورا وقت دیتا ہوں، چھوٹا سا وقفہ لے لیں، واپس آتے ہیں پھر قاری صاحب کی رائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قاری صاحب آپ فرما رہے تھے کہ آپ اس بات سے داؤد بھائی کی اگری نہیں کرتے کہ اگر آواز بدل گئی ہے تو وہ جن ہے. ہاں جی، داؤد بھائی نے ابھی بات کی ہے لیکن طریقہ نہیں بتایا. میں طریقے کی بات نہیں کر رہا، میں تو یہ آپ سے اس کی علامات کیا ہے کہ اگر آواز بدلی ہے تو کیا اس کے اندر سے جن بول رہا ہے؟ اس کی علامات کیا ہے، وہ بات جو پیچھے والی اسی کے متعلق ہے. ایک طریقہ جو ابھی غیر شرعی، وہ بھی میں آپ کے سامنے. لوگ کپڑا ماپتے ہیں، کپڑا کم ہو جائے تو جادو ہے، کپڑا زیادہ ہو جائے تو جن ہے. ایک علامت. دوسرا یہ ہے کہ کچھ پانی پلاتے ہیں، ٹھیک، لیکن کپڑے والا یہ غیر شرعی، کپڑے والا غیر شرعی ہے. یہ تو پکی بات. پانی والا شرعی لوگ اس طرح کرتے ہیں روحانی طور پہ. وہ پانی والا یہ ہے، پانی پلایا ہے، اگر پانی کڑوا لگا ہے. اس میں شریعت کیسے ڈال دی؟ دیکھیں شریعت والی بات ایک دفعہ سنیں گے تو پھر میں اس کے بعد کروں گا. آپ نے پوچھا کہ مریض کو چیک کرنے کے طریقے کیا ہے. نہیں، میں نہیں یہ بات کر رہا، اس کے اثرات میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کپڑا غیر شرعی اور پانی شرعی کیسے ہے. وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں جو شعبدہ بازی ہوتی ہے اور جادوئی عمل ہوتا ہے. کیونکہ یہ کپڑا ماپا جاتا ہے، جس وقت کپڑا ہے مثلا یہ ہے 20 انچ جی، اور جب ماپا جاتا ہے تو درمیان سے یہ ماپا جاتا ہے. ٹھیک. اور اس کو کہا جاتا ہے کہ دیکھیں یہ میں بلش سے ماپ رہا ہوں. جی. اگر تو یہ کم ہو گیا تو پھر تو جادو ہے. ٹھیک. اور اگر زیادہ ہو گیا تو پھر یہ اسیب ہے. ٹھیک. اب ماپنے میں یہ اس کی ہاتھ کی نہیں ہاتھ کی، ہاں پھر نہ پھر کچھ بھی نہیں، ہاتھ کی صفائی سے اس نے یہ ماپا ہے. ہونا یہ چاہیے کہ بلال بھائی اس کا اس سے فرق آنا چاہیے نا. نہیں اسکیل سے ناپتے ہیں تو پھر بھی کم زیادہ ہو جاتا ہے. دیکھیں اس سے بلال بھائی اسکیل سے ناپتے ہیں. اب آپ بات سنیں، جس وقت آپ بول رہے تھے نا تو آپ نے طریقہ تو بتایا نہیں جی، میں طریقہ بتا رہا ہوں تو پھر سنیں. ہاں جی جی، پھر یہ اور ادب سے سنیں، ادب سے سنیں. اب یہ ہے کہ جس وقت یہ ہے تو اس کا فرق ادھر آنا چاہیے نہ کہ ادھر آنا چاہیے. اسی طرح دوسرا جو ہے ہمیشہ بالش سے ہی ناپنا ہے، فٹا شٹا نہیں لینا. وہ بھی لے لے، جو بھی لے لے، لیکن یہ کہ فرق ادھر ڈالتے ہیں. شکر ہے شفیق صاحب مان کے کہ کپڑا ماپا جاتا ہے، کیونکہ 2 سال پہلے انہوں نے میری اس بات کو ڈینائی کیا. لیکن میں ابھی بھی کر رہا ہوں کہ یہ غیر شرعی ہے. چلیں کپڑا غیر شرعی، ہاں کپڑا یہ شعبدہ بازی ہے. پانی شرعی کیسے ہے؟ پانی والا یہ ہے کہ کلام اللہ پڑھا جاتا ہے، قرآن مجید کی اونچی آواز سے پڑھے، فلق ناس پڑھے، ناپتے ہوئے بھی آپ کلام اللہ پڑھ سکتے ہیں. اس میں بھی شعبدہ ڈال دیتے ہیں. اس میں دیکھیں آپ شعبدہ کہتے ہیں تو وہ کر کے دکھائیں. میں آپ کو دکھائیں گے، میں بتا دیتا ہوں آپ کو. آ جائے میں ابھی جس کو مرضی ہے ایک مریض کو سامنے بٹھاؤ، میں اس کو ابھی دیکھیں گے، طریقہ بتا دیں گے. شعبدہ وہ ہوتا ہے جو طریقے سے. داؤد بھائی نے کہا کہ استخارہ کر کے چیک کرتے ہیں. پہلے آپ اپنی بات مکمل نہیں وہی بات کر رہے ہیں. استخارہ کرنے کا مطلب 2 رکعت نماز پڑھنی ہے، پھر دعا کرنی ہے. کیا مریض سامنے آ جائے تو اس کے بعد بندہ کہتا ہے میں 2 رکعت نماز پڑھا ہوں؟ ہو بھی سکتا ہے، اس میں کیا برائی ہے؟ نہیں، اس طریقے سے عام طور پہ نہیں کیا جاتا. نہیں، عام چھوڑ دیں، ہو تو سکتا ہے نا. یہی صورتحال آپ بیٹھے ہیں تو میں 2 رکعت نماز پڑھ کے ابھی استخارہ کرتا ہوں کہ تمہیں کیا، اس کے بعد جو صحیح طریقہ ہے پہلے وہ پانی والا بتا دیں، وہ شرعی کیسے ہے؟ وہ شرعی اس طریقے سے ہم نے ظاہر کے اوپر حکم لگانا ہے اس طریقے سے کہ آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں، اونچی آواز سے پڑھے، جو واضح ہے معلوم ہے وہ پڑھے، جو اور حدیث کے علاوہ نہ پڑھے. اگر پانی پلائیں، پانی اگر کڑوا ہو تو اس میں جادو کی واضح علامت ہے کہ پانی پہ دم کیا. ہاں جی، دم کیا. یہاں تک شریعت. ہاں جی، ٹھیک. ہاں جی. اب پانی کا ٹیسٹ چینج ہو گیا، یہ شریعت کیسے ثابت ہوتی ہے؟ کوئی بھی بات شریعت سے باہر تو سیدھی بات نہیں ہے. میں تو بڑی سادہ سی نہیں، میں بھی سادہ کر رہا ہوں. اس کی بات واضح ہے، اس کے سمجھنے میں مسئلہ ہی نہیں ہے. اصل چیز ہے کہ آپ نے قرآن و سنت سے باہر نہیں جا رہا. لوگوں کو سب سے بڑا مسئلہ کڑوے پہ جا رہا ہوں نا، میٹھا اور کڑوا حیات تبدیل کرنا. وہ حیات کفیت جادو کا عمل جس وقت ہوتا ہے تو یہ بھی شعبہ ہے. پانی چھوڑے، یہ بھی شعبہ ہے. میں پانی چھوڑے، میں 3 طریقے 4 بتانے لگا تھا تاکہ لوگوں کو واضح ہو جائے. سب کو آتے ہیں یہ پرانے طریقے ہیں، یہ کوئی کمال نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جو بہترین ہے، میں نے عرض کیا آپ نے ادب سے بات سننی ہے. پہلی بات یہ ہے کہ قرآن مجید اونچی آواز سے پڑھنا شروع کر دیں. اونچی آواز میں پڑھیں. اونچی آواز سے اگر تو جن ہوگا تو وہ بذات خود اسیب کی شکل میں اوپر آ جائے گا اور وہ کلام کرے گا. پانی کے اوپر، بندے کے اوپر، مریض کے اوپر، مریض کے اوپر. وہ کیسے آئے گا؟ کلام اللہ پڑھ لے.
نہیں وہ اپنی آواز دے گا یا شکل بدل دے گا, نہیں کیسے آئے گا؟ آوازیں بولے گا, اس سے گفتگو کرے گا اور اسی طرح محسوس جواب ہوگا. دے گا. ہاں, ٹھیک. کسی آدمی کا جنات والی شکل نہ ہونا اور اس کے اندر وہ ویسے ہی ڈرامے بازی کر رہا ہے, تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ سامنے لائے. میں 1 منٹ میں بتا دوں گا کہ نہیں آپ کے اوپر تو ہمیں اعتماد ہے نا. ہاں جی. ہم تو ان لوگوں کی بات کر رہے ہیں جن کے اوپر ہمیں اعتماد نہیں ہاں جی, ہے. بالکل بالکل. ہاں. تو کلام اللہ پڑھنے سے اگر تو اسیب کی شکل آ گئی تو اسیب ہو جائے گا, اور اگر نہ ہوا تو پھر اس کی کیفیات مختلف بدلنی ہو جائیں گے. رضا بھائی آپ مسکرا رہے ہیں, وہ کس کی کیا وجہ؟ وہ صحیح مسکرا رہے ہیں. دیکھیں چشتی صاحب, اگر بحث بنانی ہے نا تو نہیں پورا ایک سیکنڈ, پروگرام رضا بھائی کو شامل ہونے دیں. رضا بھائی کو شامل ہونے بڑی مہربانی, بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو قطب بھائی زندگی تندرستی دے. آپ بہت اچھا ان لوگوں کو ہانکنے کی آپ کو ایک بڑی اچھی ایک طریقہ ہے. اور لیکن میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بات کو سمجھنا چاہیے, اس کو مزید الجھانا نہیں چاہیے. درست. جتنے بھی لوگ ہمارا پروگرام یہ سنیں گے یا سن رہے ہیں ان کو سمجھ آنی چاہیے. درست. یہ جو لفظ ہے نا, یہ سارے کے سارے جو نام نہاد عاملین ہیں جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں, لوگوں کو گھیرا ڈالنے کے لیے. کوئی بھی انسان نظر بد کو یا جادو کی علامات کو ڈفرینشیٹ نہیں کر سکتا. یہ ڈکونسلا ہے, ڈفرینشیٹ نہیں کر سکتا کہ یہ نظر بد ہے یا جادو ہے. ہو ہی نہیں سکتی کیونکہ جسم پر علامات آتی. احادیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر بد کے بارے میں بتایا. اچھا ٹھیک. نظر بد جو بھی اثرات ہیں ہم ان کو ڈفرینشیٹ کوئی بھی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یہ بتا ہی نہیں سکتے کہ یہ قدرت کی طرف سے ہے, جادو کی طرف سے ہے, نظر بد کی طرف سے ہے. یہ تو پھر علاج کا فیصلہ کیسے کرتے ہیں؟ سر یہی تو بات سمجھنے والی ہے. ہم پھنسے ہوئے ہیں. حضور اقدس کیسے پتا چلتا ہے؟ رضا بھائی کہہ رہے ہیں کہ یہ پتا چل ہی نہیں سکتا کہ یہ جادو ہے یا نظر بد ہے یا کیا ہے. نہیں ایسی بات نہیں ہے, بالکل پتا چلتا ہے. نظر بد کی علامات ہوتی ہیں. یہ میرے لیے بڑے قابل احترام ہے کیونکہ میرے فیلڈ میں میں نے 30 سالہ میرے تجربات اور مشاہدات کی بات کر رہا ہوں میں. ٹھیک ہو گیا رضا بھائی, ان سے بھی رائے لے لیں. نہیں رائے دیکھیں, میری بات سنیں. یہ تو پچھلے 15 منٹ میں رائے دے رہے ہیں, کسی نتیجے پر پہنچ نہیں رہے, نہ پہنچا رہے ہیں. میں کوشش تو بہرحال کروں گا نا. رضا بھائی اگر آپ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو ہم آپ کو نتائج کی طرف لے کے جاتے ہیں. تجربہ ہے, ایک پریکٹس ہے. میں نے پریکٹس سے سمجھا ہے. ٹھیک ہے, ان کی بھی رضا بھائی ان کی بھی بڑی لمبی پریکٹسز ہیں. نہیں دیکھیں میری بات سنیں, اگر آپ کے پاس اللہ کے کلام کی تاثیر ہے, کوئی بھی چیز ہے جسم پر ظاہر ہو رہی ہے جی, اس کو آپ ختم کریں. ٹھیک ہے آپ دیکھیں میری بات سنیں, لوگوں کو اسے رضا بھائی ان کو بھی حصہ ڈالنے دیں, میرا حصہ نہیں اچھا لگ رہا. آپ کے لیے تو ہماری آنکھیں فرش پہ بچھی ہوئی ہیں رضا بھائی. لیکن رضا بھائی آپ کے علم سے ہم انکاری نہیں ہے, آپ کی پریکٹس بہت زبردست ہوگی. اگر آپ ہماری بات کرتے ہیں تو ہم 20 لوگ ایسے آپ کے سامنے کھڑے کر دیں گے کہ جن کا جادو کا علاج, نظر بد کا علاج اور روحانی علاج ہم نے وہ کہہ رہے ہیں کہ پتہ کیسے چلتا ہے. تو یہی بات پتہ کیسے, جی بالکل ٹھیک کہا. پتہ اس طرح چلتا ہے. دیکھیں میری بات سنیں, میں ان کو قرآن پاک سے دلیل دیتا ہوں. امام حسن کے پاس ایک شخص آیا, دوسرا آیا, تیسرا آیا, چوتھا آیا, آپ نے ایک ہی قرآن کی آیت بتا دی. چلے بات اچھی کر دی, وہ امام حسن ہے. اب میں آپ کے بارے میں ایک گزارش کرنا چاہوں گا کہ کسی کے پاس اگر کسی چیز کی دلیل نہیں ہے تو اس کے وجود کے انکاری ہونے کا ثبوت بھی نہیں ہے. آپ کی پریکٹس جتنی ہے شاید اس میں کہیں کوئی کمی رہ گئی ہے جو آپ کے پاس ثبوت نہیں ہے. ادروائز 20 سال کی پریکٹس والے لوگ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. داؤد بھائی جواب دینا چاہ رہے ہیں کہ بالکل جواب کی طرف آ رہا ہوں. میں مثال دے رہا ہوں, میں قرآن پاک سے دلیل دے رہا ہوں. نہیں, یہ قرآن پاک کی دلیل نہیں ہے رضا بھائی. یہ وہ سینکڑوں سارے حافظ بیٹھا ہے. ہر آیت کی الگ تاثیر, شان نزول سب کو آتا ہے. آپ شاید 10 15 20 آیتیں پڑھنے کے بعد ختم ہو جائیں گے, قرآ حضرات بھی ختم ہو سکتے ہیں, اور ویسے بھی نا تفسیر ختم ہو سکتی ہیں. لیکن آپ ایسے 2 آیتیں پڑھ کے یہ نہ کہیں کہ میں صرف قرآن سے دلیل دیتا ہوں. ساری آیتوں کا دلیل ہے نہیں نا بھائی, اور نہ ہی تمام آیات کی تاثیر آپ جان سکتے ہیں.
अमलियात ये इस्तग़फ़ार के ऊपर रवायत है जो कि मुख्तलिफ रावियों ने अपनी अपनी मुख्तलिफ है, किताबों और में कुरान में लिखा है। ये एक ही तीन मसाइल के ऊपर आपने एक ही चीज़ बताई। फ़क़ुल्तु अस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़्फ़ारा युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन। अमलियात की लाइन जो है, आप दाऊद भाई बात करें। मेरे पास एक मिनट, अब एक मिनट में मैंने वक्फे पे जाना है, मुझे एक बता दें, बस ये बता दें कि डिफरेंशिएट कैसे करते हैं। अमलियात की लाइन में अगर आप मुख्तलिफ कलाम पढ़ते हैं या हमारे पास ऐसे मुशाहदात हैं या ऐसा इल्म मौजूद है जिसको पढ़ के पता चल जाता है कि इस बंदे के ऊपर नजर बद लगी हुई है, उसकी अलामात में बंदा जितना मर्जी मेडिकल इलाज करा रहा होता है। अगर सूरह इखलास पढ़ेंगे या आप सूरह कौसर पढ़ेंगे जी। तो आप पे मुख्तलिफ इल्का होंगे, मुख्तलिफ इंफॉर्मेशन आपको आएगी कि जी। इस पे जादू है कि नहीं। ये फरमा रहे बिल्कुल हैं ऐसे ही है, ऐसे ही हमारे पास ऐसा इल्म तो मौजूद हर है। आमिल जो है वो तो अल्लाह का वली हुआ। नहीं देखें जी, विलायत से वो तल्लुक कह रहे हैं नहीं, कि उतरता है अमलियात मुख्तलिफ का कलाम से। नहीं, प्रैक्टिस प्रैक्टिस है, इसका अमलियात का विलायत से तल्लुक नहीं। अमलियात एक तरीका इलाज है, अगर आप इसको शरीयत और अमलियात को मिक्स कर देंगे तो प्रॉब्लम होगी। अगले सेगमेंट में मैं आपसे पूछूंगा कि तरीका इलाज है क्या। एक छोटा सा वक्फा, वापस आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मिनट ज़रा मुझे दीजिए क्योंकि वो टेलीफोन पर हैं, दूर है। रज़ा भाई ये फरमाइए कि अगर किसी पे असरात हैं अच्छे या बुरे, तो इसका इलाज करने के लिए आमिल के पास जाया जाएगा, डॉक्टर के पास जाया जाएगा या साइकियाट्रिस्ट के पास जाया जाएगा? देखिए, मैं पहले भी ये बुनियादी तौर पर ये बात कर चुका हूँ। मैं तो वही बात करता हूँ जो मेरे तजर्बे और मुशाहिदे में आई है, और जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ इन चीजों को, कि जबकि जितनी भी मैं जब जवाब देता हूँ तो उसमें मेरा तजर्बा और मेरा मुशाहिदे की बात। देखें, इंसान पर जिन असर करे जो ये लोग कहते हैं, या किसी का जादू असर करे, या जो कुछ भी है, वो आपको इंसानी जुबान ने बताना या बेहोशी में होना, जिस्म पर ही उसके असरात है जी। जिस्म ही बताता है, और जब जिस्म बताता है, जुबान बताती है या ज़हन बताता है, तो इन नाम नेहाद आमलों के पास कोई ऐसी कसवटी नहीं है। अच्छा, ला हौला वला कुव्वता, ये सिर्फ लोगों को घेरा डालने के लिए, कस्टमर बनाने ठीक के होगी लिए बात। सारी- आपका पैगाम पहुंच गया, आपका पहुंच गया। छोड़ दीजिए ना, छोड़ दीजिए। आपके पास कसवटी है कि मेरा आखिरी जुमला तो सुन लेना। पहले सुन लीजिए, मेरा आपका मुशाहदा अगर मुशाहदा एक कुल नहीं मैं है, आपको नहीं कह रहा, कायनात का मैं आखिरी आपको- मुशाहदा नहीं है, मेरी- आपकी अक्ल मेरे अक्ल बहुत- कुल नहीं है, और आपका मेरे- इल्म भी मेरे- कुल्ली तौर पर मुकम्मल नहीं है। आपको अभी मेरी मदारिज बात तय करने की मेरी जरूरत बात है, सुने, इसलिए अपने मुशाहदे मेरे को मोहतरम, मेरे आखिरी भाई, मेरे मुशाहदा मत मोहतरम, समझें। माफी के साथ, माजरत के साथ, मैं आप लोगों को नहीं कह रहा, मैं आप लोगों को नहीं कह रहा, मैं इल्म की बात कर रहा हूँ, जो मेरे तजर्बे की बात है। आपके पास अल्लाह के कलाम का तसर्रुफ है, तो आप उसको सदकात के जरिए और उसको फोकस करे, दम करे, वो जो कुछ भी होगा, अगर आपके पास कलाम की तासीर होगी, ठीक तो है, वो कैसे ठीक है, आपका चली पैगाम जाएगी। पहुंच गया। हुजूर अक़दस उसके ये फरमा दिए कि लिए- इलाज उसके लिए- कैसे होगा। असरात आए हैं, जिन है, उसके ऊपर जिन का असर है, इलाज कैसे होगा, पर्टिकुलर बात करें। बिल्कुल, इलाज की बात यह है कि हम उसको कलामे इलाही से इलाज करते मसलन हैं। जिन आया है जी। तो कलाम इलाही में क्या पढ़ेंगे? हम सूरह फलक और सूरह नास पढ़ेंगे। वो सूरह खुद फलक पढ़ और ले। सूरह नास नहीं, यहाँ पे जो खुद ना पढ़े। नहीं, मैं यहाँ पे यही बताना जा रहा हूँ। एक आमल बंदा जो है, उसने उसका विर्द इतना ज्यादा किया होता है। मैंने मिसाल के तौर पे 41,000 रात को सूरह फलक और सूरह नास पढ़ी हुई है, तो उसकी तासीर और 2 दफा पढ़ने की तासीर में फर्क होगा। आमल कहते ही उसको है जो अपने अमलियात, अपनी पढ़ाई, जिक्र अज़कार के साथ इतने तजर्बात हासिल कर चुका होता है कि वो आम बंदे की पढ़ाई या जिक्र अज़कार से आगे का सोचता है। दाऊद भाई, इसका मतलब ये हुआ कि ये नया मुसलमान जो हुआ है, जी, उसके तो फिर जिक्र में कोई असर ही नहीं, जिक्र की बात नहीं हो रही, बात अमलियात की हो रही है, जिन जादू के इलाज की हो रही है, बात असरात को दूर करने की हो रही है। बात यहाँ पे ये भी है कि अगर हम शरीयत और अमलियात को इकट्ठा लेके चलेंगे तो कंफ्यूजन पैदा होगी। शरीयत अलग है, शरीयत तो है ही है, शरीयत को हम मैं उससे इख्तलाफ कर ही नहीं रहा। बात यह है कि आप ये आपके फरमा रहे हैं इकट्ठा लेके नहीं चलना, इकट्ठा क्यों नहीं लेके चल सकते? अमलियात की एक प्रैक्टिस है, अमलियात एक इसका शरीयत से ताल्लुक ना करें ना, फिर जी हम कहते हैं कि इसका शरीयत से ताल्लुक नहीं है, ये अमलियात है। ठीक है, ये प्रैक्टिस है, हार्ड वर्क है, ये शरीयत को रहने दें। मगर इसमें हम कुरान पाक का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि अल्लाह ने इसमें ताकत रखी है। कुरान पाक का जिक्र करते हैं। हाँ जी, कुरान पाक का जिक्र करते हैं क्योंकि कुरान पाक में तमाम अलूम और तमाम कायनात का हल मौजूद है। इसलिए हम कलाम पाक में जिन का इलाज आपने फरमाया सूरह
फलक और सूरह नास में। हो जाता है, ठीक है। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम से हो जाता है, आयतुल कुर्सी से हो जाता है, लेकिन करेगा सूरह आमिल। यासीन से हो जाता है, करेगा नहीं, आमिल। आमल देखें, बिल्कुल आम बंदा कर सकता है, अगर वो अपनी प्रैक्टिस, अपनी इबादत को बढ़ा ले तो जरूर कर सकता है। इसका मतलब दो ऑप्शंस हो गई, एक के ऊपर जिन आ गया है तो वो सूरह फलक और सूरह नास या तो रात को 30-40 हज़ार दफ़ा पढ़ा करे, या उसका विर्द करे, या उसको अपना वजीफा बनाए, या आमिल के पास जाए। यही बात बनी ना? ठीक हुजूर, इलाज मुख्तलिफ हैं। देखिए आप जिन का इलाज जिन का पूछ रहे बताने लगा हूँ, सूरह जिन पढ़ के पिलाना शुरू कर दी, उससे पहले ही जिन है। तो नाम जिन है, उसके अच्छा। अंदर जिन थोड़ी ना है। अच्छा, नहीं, उस बंदे के अंदर जिन ठीक है है। ना, वो आवाज बदल लेता है। आवाज बदल जाती है, नफसियाती बीमारियों से भी आवाजें बदल जाती हैं, कोई मामला आप नहीं है। कैसे फिर फर्क पता करते हैं कि नफसियाती मरीज है या ये इसके ऊपर जिन है? देखें हुजूर, जब वो बोलता आपने है, खुद ही गुफ्तगू अपनी करता है, बात क्या कि सुन अपने आप को लीजिए, मेरी पकड़वा बात दिया। सुन लीजिए। जी। जब उसकी आवाज बदलती है, साथ में जिस्मानी कुव्वत बदलती है, दो चीजों को मिला के अंदाजा होता ये है। भी नफसियाती होती ठीक है, है। ठीक है, ये चीज है। अब अच्छा, सूरह जिसे जिन कहते पढ़ी हैं ना, जाए। जिसे मिसाल के तौर पे ना चिश्ती साहब, एक की किताब होती है जिसे कहते हैं रेड बुक, किसी भी इल्म की रेड बुक होती है। जैसे कुरान जो है वो हमारे दीन की किताब है, और इसके बगैर हम ना इधर के ना उधर के कहीं के नहीं रह सकते। इसी तरह मेडिसिन के अंदर ग्रेज एनाटमी है, साइकाइट्री के अंदर अपनी किताब है। रेड बुक में ये बीमारियां लिखी हुई हैं कि आवाज़ बदल जाती है और एनर्जी लेवल बढ़ जाता है। ये एक शख्स जो 5 फुट की दीवार नहीं फैलांग सकता, जब उसको वो बीमारी होती है तो वो 20 फुट की फैलांग सकता है। है, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही। मैं कह रहा हूँ कि इसके ऊपर कैसे ये इतलाक होता है कि ये जादू है या अगर जिन ये है? ऐसे ही है तो फिर C.J.S. थॉमसन सेंट पैट्रिक की बाइबल के मुतालिक क्यों कहता है कि गोरे भी पढ़ते हैं? तो पढ़ते हैं। तो हुजूर, बात यह है कि एग्जॉर्सिज्म जो है वो वहां पे भी है, यहाँ पे भी है। अमलियात के जरिए से जिन्नात का इलाज किया जाता है। कैसे चलता है पता कि मैंने नफसियाती मरीज है कि जिन वाला मरीज है? कैफियत बदल जाती हैं, कुव्वत का लेवल बदल जाता है। इसका जवाब ये नहीं हो सकता कि एक आमिल जो है वो बेहतरीन नफसियात दान होना चाहिए। होता है। आमिल से ज्यादा नफसियात दान कौन होता है कि जिसके पास तेरी रोजाना खैर होए। सैकड़ों लोग आते हैं और सबकी नफसियात का वो मुशाहदा करता है? तो हर होटल का रिसेप्शनिस्ट भी फिर नहीं, आमिल वो होना चाहिए, नफसियात क्योंकि का उसके पास मुशाहदा भी नहीं हजारों करता, लोग वो रोज सिर्फ जाते हैं। बिल लेता है। उसको लोग अपने मामलात नहीं लोगों को बताते, डील करना है ना। अपने मामलात नहीं बताते। अच्छा, सीक्रेसी। यही तो बात है, सीक्रेसी से लोगों को मुशाहदात से, मामलात से, उनकी कैफियत, उनकी नफसियाती अवामिल, उनकी कैफियत का और उनकी ज़ाती ज़िंदगी के मुशाहदात का अंदाज़ा होता है, जिससे आप तज्जिया करके नताइज अखज़ करते हैं। जी दाऊद भाई। बिलाल भाई, मरीज को बजाते खुद पहले पता चल जाता है कि मेरे ऊपर नजरे बाद जादू है, तो आमल के पास जाने की जरूरत क्यों महसूस हुई उसे? जब वो एक आमल के पास चला ही गया तो उसको पता चल गया क्योंकि उसको ये गलत फहमी होती है कि मैं कामयाब तरीन इंसान हूँ और मैं सही तरीन इंसान हूँ। जब वो नाकाम होता है वो कहते हैं मेरे पे असर आता डॉक्टर है। के पास एक मरीज जाएगा तो उसको पहले खुद पता चलेगा कि मैं किस चीज का मरीज हूँ या मेरे साथ मसला क्या है। ना मरीज नहीं, ना। जब एक मरीज हमारे पास आता है, वो अपनी अलामात सारी वही लेके आता है जो हम देख रहे होते हैं। मरीज जाके डॉक्टर को सिर्फ सिम्टम्स बताता है, फैसला डॉक्टर ने करना है कि तुम्हें बीमारी क्या है। यहाँ पर भी आमिल नहीं एक करना सवाल होता। खड़ा करते हैं, यहाँ हमारे आगे आप एक सवाल खड़ा कर रहे हैं कि मरीज डॉक्टर के पास जाके तो अपनी अलामात बताता है, मगर रूहानियत और अमलियात के ऊपर अबू रखने वाला बंदा इतना माहा है कि वो उसकी अलामात पहले ही बता के सारी रख छोड़े कि जी आपके साथ ये मसला है, ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, हल मौजूद है। देखें, ये नहीं होता। होता है, आमिल बताता है ना पहले कि तुम्हें ये भी प्रॉब्लम है, ये भी तुम्हारी बीवी तुमसे नाराज है। बीमारियां है ना, एक ज़ाहिरी बीमारी है, एक रूहानी बीमारी। ज़ाहिरी बीमारी छोटी बीमारी और रूहानी बीमारी बड़ी बीमारी। बड़ी बीमारी के लिए वो आमल को खुदा बना के बैठा है, खुदा ना खास्ता, या बहुत बड़ा बना के बैठा है कि वो सारा कुछ बता देगा। भी तुम खा के ये आए हो, तुम्हारे सर पे दर्द है, तुम्हारे कंधों पे दर्द है, तुम्हारा जिस्म नहीं बताया जा सकता। अच्छा, वो बताता भी है क्योंकि उसको उसके ऊपर अबूर होता है, बताता भी है, मगर यहाँ पे कौन सी आयत है या कौन सी हदीस है जिससे वो ये बता सकता है कि तू खा के क्या है? देखें, यहाँ पे आप मेडिकल वाले बंदे के आगे क्यों नहीं ये सवाल खड़ा करते? क्योंकि इलाज तो वो भी करता है। वो मेरे मुंह पे ग्रेज एनाटमी मारेगा, वो कहेगा ए पार्ट। इलाज वो भी करता है, वो आप भी भी 4.5 लाख रुपया लेता है मरीज से हार्ट के ऑपरेशन का। और फड्डा 4.5 लाख का होया ना फिर। तो बात ये है ना कि एक आमल बंदा जो अमलियात कर रहा है, वो अमलियात वाले को अपने फन पे पूरा अबूर होता है। वो अपने इल्म के जरिए बताएगा कि भी ये तुम्हारे ऊपर किसी ने अगर पुतले दबाए हुए हैं। इलाज जी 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 कर जादू असर अगर शैतानी और जादुई है तो लाजमी बात है ईमानी और रूहानी इलाज होना है। उसके लिए सबसे पहले अकीदा सही और नमाज, फिर उसके बाद कुरान की तिलावत, तीसरे नंबर पे अज़कार। मैं एक दफ़ा लफ्ज़ बता दूं, फिर उसके बाद अकीदा तौहीद और इसी अकीदा तौहीद। और इसी तरह आपने मुख्तलिफ ज़बान कर दी। पहले आपने कहा अकीदा, तो मैं आपसे कहता अकीदे तो सबके मुख्तलिफ हैं। आपने कहा अकीदा तौहीद, अकीदा तौहीद अल्लाह को एक माने और शिर्क ना करे, पहली बात। हाँ, दूसरी बात यह है 5 वक्त की नमाज नमाजी हो, ठीक है, बाजमात। हाँ, बाजमात से
اور تیسری بات یہ ہے کہ قرآن مجید کی روزانہ کی باقاعدگی کے ساتھ تلاوت، اور تیسری بات ہے کچھ مخصوص اذکار صبح و شام اور سونے کے، اور اسی طرح کچھ اذکار ہوتے ہیں، اور اسی طرح چوتھی جو علاج میں اذکار تو مطلب یہ کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں نا، ہاں تو یہ لوگ کتابوں پڑھتے ہی میں ہیں۔ نہیں پڑھتے، گھروں میں قرآن بھی پڑھے ہوئے ہیں لوگ، کتنا پڑھتے ہیں، نہیں پڑھتے۔ اب دیکھیں صورتحال نہیں پڑھتے، جو صورتحال ہے یہ ہمارے سامنے، آپ ادھر لائیو پروگرام میں کسی کو کہہ دے صبح و شام اور سونے کے، خود عاملین رضا بھائی کہہ رہے ہیں نا صبح و شام اور سونے کے ہم سب اذکار عاملین بہت کم پڑھتے ہیں، اور جو معمولین ہیں ان کی تو آپ یقین کریں کہ بعض ایسے بھی ہیں، عمومی کہیں، معمولین نہ کہیں، معمول ہوتا ہے نا، اسی سے عامل سے معمول ہوتا ہے، ٹھیک۔ تو کیا نام لیتے ہیں اس کو اگر سنیں تو بعض ایسے بھی آتے ہیں جن کو صحیح معنوں میں کلمہ اور آیت الکرسی بھی نہیں آتی، اور اسی طرح بعض ایسے ہیں جن کو چاروں کل نہیں آتے۔ آپ صبح شام پروفیشنل ہیٹ ہے کہ وہ حافظ بھی ہو اب، ہاں جی، حافظ نہیں اردو تو حافظ نہیں ہے نا نہیں، کہ وہ بنیادی تعلیم تو نہیں ہونی حافظ چاہیے، ایک آدمی، ہاں حافظ بنیادی تعلیم تو ہونی چاہیے، اس کے بغیر تو طالب العلم وہ فریضہ عامل ہے نا، عالم تھوڑی ہے۔ نہیں آپ عالم اور عامل کو مکس نہ کریں۔ حقیقتاً اب یہ چار چیزیں عالم لوگوں کا کام تھا عملیات کو لے کر چلنا، حقیقتاً یہ انہوں نے نہیں کیا، انہوں نے نہیں کیا، تو عاملین آ تو گئے۔ عاملین آ گئے، مگر عملیات کی لائن ایسی ہے، اس میں بھی بڑا اثر ہے، بہت زیادہ اللہ تعالیٰ نے اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس پہ بہت اثر ہے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ آپ کو ثانیہ دے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔